نہیں آئی ہو آج. لہان ہے تی وی دون تین مانسانچی واڑی ہے چپل شہر پورانے ہاہاکار ماجولی ہے. اکے شہر جو ہے تو پورا پانی خالی گیلے اپن ہی استھتی پہتو. ہی استھتی ہے چپل پریسرا مدل ایس ٹی اسٹینڈ بھاگا ہی پریستھتی ہے. انیک گاڑیا جی ہے پانی مدد اڑکلے پہلے ملتا واہت آتے انیک لوک جی ہے تیسا ٹھیک ٹھکانی اڑکلے پہلے ملت ہے. سکا پاس ہی پریستھتی سمپورن رتنگیری شہرا مدے ہے. سدیا آتا تین ریسکیو کرنے اتنے بوٹی سدھا داخل ہیں. سکا پاس نیمکی کا استھتی ہوتی پورا نیمکی کا استھتی ہوتی اپن جانا گھنا آپ سو استھانک ناگرک ہے. کاکا تم ناؤ کا سنگا کا ہوتی سکا پاس استھتی کا سنگا. ادے چتلے میں بازار پیٹ واپری ہے. سکا پاس سمپورن 75% چکن پانی ہے. آج ہی پہلی بین انجن کی بوٹ آتا پہلدا آئی 75% چپون کر پرشن ہے. ایک فقط چپونا پاگ اور راوتل یہ دون بھاگ تیوڑے آتا اپنے سرکشت ہیں. باقی سمپورن چپون سے بھاگ آتا پانی خالی ہے. تو کیا درشٹکونات جوڑ مدد کاریہ اپیت ہوتا سکا پاس تتل کا نہیں اس سوتا ویئکتک مجھے مت ہے. می کچھ سنگھٹنے کا وغیرہ پرستھتی اشا پدھتی بھیانک پرستھتی 1965 سالی ہوتی تر 2005 لا ہوتی ہے. آتا تیسر ایوڑا موٹا ہے. پڑ آتا ہی جی استھتی ہے ہی 2005 ور سا جب جب 4-5 فٹ نے آتا پانی کی لیول واڑی ہے. 2005 پیکشا ہی جاست پانی پہلے ملتا اپنے سوبت کا ناگرک ہے. کاکا تمہیں نیمک کا سنگا کارن ہی استھتی سکا پاس انوبت ہے. راتری پاس پانی بھرا سروت جی ہوتی لوک کٹے کٹے اڑکل کی شکیتا ہے کا سنگا. چپڑ مدلے مراد پور شنکرواڑی کمبارواڑی ماپ گوڑ کوٹ اکڑے پرچنڈ لوک اڑکن پڑے ہیں. تک آتا ہی جس چتلے مٹلے تشیز جاڑا وسا لوک بسلے ہیں. نشچتچ اپن جر بغیر گیلو تو اتشے بھیاو پرستھتی چکن شہر اپنے پہلے ملتے. ایکنچ آتا سدیا ہی بوٹ جی ہے ہی بوٹ ہی سدیا نکالی ہے. ایکنچ سدیا کی جر استھتی بگیتلی تو ایکن گمبھیر پرستھتی پورا چپن شہر پہلے ملتے. راکیش گوڑکر ای ٹی وی بھارت چپلن رتناگیری.